ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ پاک بھارت سیکرٹری خارجہ ملاقات کی نئی تاریخ کے لیے بھارت سے رابطے میں ہیں۔ مولانا مسعود اظہر کی گرفتاری سے اظہار لاعلمی، وزیر اطلاعات پرویز رشید نے کہا پاکستان اور بھارت کے درمیان مذاکرات منسوخ نہیں ہوئے، بہت سے دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔